अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब वक़्त आपसे मुखातिब है 2-3 अहम तरीन खबरें। लेकिन बड़ी अफसोसनाक चीज़ ये है कि पाकिस्तान के ट्विटर को जब भी आप स्क्रॉल इन करते हैं, ऊपर नीचे करते हैं, 8 से 10 ऐसी पोस्टें या फिर ऐसी डेवलपमेंट सामने आ जाती हैं जहां पर तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर किसी के ऊपर कट्टा चोरी का मुकदमा, किसी के ऊपर भैंस चोरी का, किसी के ऊपर कपड़ा चोरी का, किसी के ऊपर सिर्फ यह मुकदमा कि उसने मुंह से बोल दिया कि पुलिस आ रही है भागो, इसका मुकदमा, किसी के ऊपर कुत्ता चोरी का, अंडे चोरी का, यानी कोई ऐसी चीज बची नहीं है चोरी के मुकदमे। किसी के ऊपर बिजली का बिल नहीं दिया जी, 30 रुपए 60 रुपए, किसी के ऊपर बारे में कहा जा रहा है 2000 रुपया किसी का उसने देना था वो नहीं दिया, तो ये सारे मुकदमात बनाए जा रहे हैं। यानी बात बड़ी क्लियर है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को एक बात बड़ी क्लियर है इन हालात में कि एक आग का दरिया है और डूब कर जाना है। यानी अगर आप हीट बर्दाश्त नहीं कर सकते तो आप किचन के अंदर ना जाएं। लिहाजा पीटीआई इस वक्त मार खा रही है, खाई जा रही है, लगातार खाई जा रही है। और जितना तहरीक इंसाफ को मारा जा रहा है, ये उतना ज्यादा रीफ्रेज कर रहे हैं, रीस्ट्रेटेजाइज कर रहे हैं। हर बंदा खुद तहरीक इंसाफ का खुद खुद ब खुद वो पॉलिसीज बनाता है, खुद ब खुद चीजों को री इंटरप्रेट, री थिंक करके, री स्ट्रेटेजाइज करके दोबारा से सामने आ जाता है। हसनात मलिक साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं। उनका यह तज्जिया है कि तहरीक इंसाफ को जो सिर्फ 2 दिनों की विंडो मिली, यानी कि पहले तहरीक इंसाफ को रोका जा रहा था, फिर अदालत की इंटरवेंशन होती है और फिर सिर्फ 2 दिनों की एक विंडो मिली, जो कि नून लीग का एक बहुत बड़ा ब्लंडर था कि उन्होंने 2 दिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान से एक्स्ट्रा मांगे आजाद नामजदगी जमा करवाने में। लेकिन नून लीग क्या जाती, तहरीक इंसाफ का एक पूरा अब सैलाब आ गया और उन्होंने आजाद नामजदगी जमा करवाई। लिहाजा पीटीआई के लोग जो हैं इस वक्त वो सिर्फ एक विंडो ढूंढ रहे हैं, एक छोटी सी विंडो ढूंढ रहे हैं। लेकिन जो इलेक्शन का दंगल है ये बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और इसमें वो लोटे जिन्हें जनाजों पर कोई नहीं पूछता, जिन्हें घर में दूसरी दफा सालन अब कोई नहीं देता, वो भी मैदान में उतर रहे हैं। और ये इस लोटा जो टीम है, इसको जो लीड कर रहे हैं, लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट बड़े एजाज के साथ, राजा रियाज साहब, साबिक अपोजिशन लीडर जिन्होंने पाकिस्तानी असेंबली को मजाक बनाया, उनका जो मुकाबला बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और आज उनकी एक स्टेटमेंट भी है, वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले आज एक तजिया है और ये सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा डिस्कस हो रहा है। बैरिस्टर मुनीब फारूक साहब, इन्होंने शेख रशीद अहमद का इंटरव्यू किया था और उस इंटरव्यू के बाद से जब ये तजिया करते हैं तो वो किसी पॉलिटिकल एनालिस्ट का तजिया नहीं लगता। उसके अंदर जो टर्मिनोलॉजीज इस्तेमाल हुई होती हैं, ऐसा महसूस हो रहा है कि वो एक्टिव किसी जंग के अंदर खड़े होकर वो डायरेक्शंस दे रहे हैं। यानी बमबारी हो रही है, गोले चल रहे हैं, कोई दुश्मन आमने सामने 2 फौजें लड़ रही हैं और कोई डायरेक्शन ले रहे हैं। उनका तजिए के अंदर टर्मिनोलॉजीज, अल्फाज ऐसे इस्तेमाल हो रहे हैं। मैं आपके सामने रख देता हूं जो यानी कि शाह महमूद कुरैशी साहब को जिस तरह से उठाया गया आज, जिस तरह से उन्हें धक्के मारे गए, उसके बाद जो तजिया किया मुनीर फारूक साहब ने, वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं एक नया खेल शुरू हो चुका है। खेल यानी कि जो जुल्म है उसे ये खेल कह रहे हैं। जब लड़ाई में मतलूबा रिजल्ट हासिल ना हो रहा हो तो रिट्रीट नहीं किया जाता, ऑफेंस को बढ़ाया जाता है। लड़ाई में मतलूबा हदफ, खान तो पॉलिटिकल वॉर कर रहा है, खान तो पॉलिटिकली चीजों को लेकर जा रहा है, कानूनी तरीके से लेकर जा रहा है, वो तो अदालतों के अंदर मौजूद है। तो फिर ये जिस तरह से कह रहे हैं कि जब लड़ाई में मतलूबा रिजल्ट हासिल ना हो रहा हो तो फिर रिट्रीट नहीं किया जाता और मजीद ऑफेंस किया जाता है। ऐसे महसूस हो रहा है जो इन्हें फीड कर रहा है ना कोई बंदा, या फिर इन्हें बता रहा है, वो इसी जुबान में बता रहा है, इसी तरह से बता रहा है। और ये जंग की टर्मिनोलॉजीज हैं जो इस्तेमाल होती हैं, जो जंग के अंदर एक्टिव वॉरफेयर होता है उसके अंदर इस्तेमाल होती हैं, लेकिन वो भी उसी तरह से यूज करके लोगों को बता रहे हैं। फिर वो कहते हैं कि मजीद सख्ती की जाती है या फिर डिसाइसिव फैसला कौन मरहला आ जाता है। तैयारी मुकम्मल है, आउट ऑफ यानी तैयारी मुकम्मल है और ऑल आउट एक ऑफेंस है जो कि इस वक्त जारी है। हालात में नरमी किसी भी तौर पर नहीं आएगी, एम सिर्फ और सिर्फ पीटीआई है, माफी नहीं मिलेगी और एस्टेब्लिशमेंट पीछे नहीं हटेगी। आखिर में उन्होंने वर्ड्स बाकायदा से इस्तेमाल किया कि किसी भी तौर पर एस्टेब्लिशमेंट पीछे नहीं हटेगी। लेकिन उससे पहले वो ये कह रहे हैं कि तैयारी मुकम्मल है, ऑल आउट ऑफेंस है, यानी ऑल आउट लड़ाई है, ऑल आउट ऑफेंस है। जो मर्जी कर लें, कानून का मजाक उड़ा लें, लोगों को उठा लें, गिरफ्तार कर लें, धक्के मार लें, मुक्के मार लें, थप्पड़ मार लें, जो हाथ आता है लोगों को मार लें, अदालती फैसलों का भी मजाक उड़ाएं, कानून का भी मजाक उड़ाएं, मार दें, कुचल दें। और मुनीर फारूक साहब ये कह रहे हैं कि ऑल आउट ऑफेंस है, हालात में नरमी का तो सवाल ही पता नहीं होता, एम निशाना सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ है। और उसके बाद वो कहते हैं माफी नहीं मिलेगी, यानी कि माफी नहीं मिलेगी। एक तो इस तरह का तजिया जिस तरह का वो कर रहे हैं, मेरे ख्याल में पीटीआई तो माफी की तलबगार ही नहीं है, बल्कि सिस्टम इस वक्त तहरीक इंसाफ से या इमरान खान से माफी का तलबगार है। सिस्टम को अपनी साख बचाना मुश्किल हो रही है। इमरान खान के पास तो बचा ही कुछ नहीं, आपने उसकी पॉलिटिकल पार्टी खत्म कर दी, आपने उसे जेल के अंदर बंद कर दिया, 200 मुकदमात कर दिए, इमरान खान की बेगम के हवाले से जो कैंपेन चलवा सकते हैं सोशल मीडिया पर चलिए, इसके अलावा हो क्या सकती है? इसके अलावा यही है कि बंदा नंगा बाहर आकर खड़ा हो जाए, अडयाला जेल की छत पर खड़ा हो जाए, इसके अलावा और कोई चीज तो बची नहीं। लिहाजा सिस्टम को, निजाम को, एक कॉन्ट्रैक्ट को, कवानीन को, यकीन को, एक जो एतमाद है उसको, उसकी साख बचाना निजाम के लिए
اس وقت عذاب بنا ہوا ہے, وقتہ بنا ہوا ہے, اور وہ بچارا ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہو رہا ہے. لہٰذا وہ ساری کوشش کی جائے تو کی جائے. اس کے علاوہ عمران خان تو بہرحال کہہ چکا ہے کہ معافی نہیں مانگے گا کسی بھی طور پر, تو یہ اپنی جگہ پر موجود ہے. اب پاکستان کے اندر تقریباً پرومیننٹ 8 سے 10 پولیٹیشنز ہیں جن میں کچھ سیزن پولیٹیشین ہیں جنہیں لمبے عرصے سے آپ نے سیاست میں دیکھا ہے, لیکن اس دفعہ انہوں نے آزاد نامزدگی ہی جمع نہیں کروائی, یعنی کہ وہ انتخابات کے اندر جا ہی نہیں رہے. وہ انہوں نے خود کو انتخابات سے سائیڈ لائن کر دیا. لیکن اس سے پہلے لوٹا نمبر 1 پاکستان کا ٹاپ کا لوٹا راجہ ریاض, جو کہ اصل میں رجیم چینج کے اندر اس کا ایک بہت بڑا کردار ہے, جہاں پر عمران خان کے خلاف بغاوت کی, منحرف ہوئے, اور پھر ایک ایسی پارلیمنٹ کے اندر جا کر بیٹھ کے جس پارلیمنٹ کا تقدس انہوں نے پامال کیا ہے, اپوزیشن لیڈر کے طور پر بیٹھے, اور وہاں پر بیٹھ کر اکثر یہ کہا کرتے تھے مجھے کو پہچانتا ہی نہیں ہے, اور میں تو نون لیگ کی ٹکٹ پر جاؤں گا. اور شہباز شریف صاحب کو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اور میاں نواز شریف صاحب مجھے ٹکٹ دیں گے اور میں ان کی ٹکٹ پر انتخابات لڑوں گا. تو فیصل آباد سے NA 104 سے یہ انتخابات لڑنے جا رہے ہیں راجہ ریاض. اگین یہ لنگوٹ کس کے دنگل میں اتر رہے ہیں, لیکن ان کا جو مقابلہ ہے وہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے ساتھ ہے. سنی اتحاد کونسل کو یہ لیڈ کرتے ہیں. انہوں نے عمران خان صاحب کو تحریک انصاف کو آفر بھی کی ہے کہ اگر PTI بین ہو جاتی ہے, بلے کا نشان نہیں ملتا, تو ان کی امبریلا کے نیچے انتخابات لڑے جائیں, اور ان کا جو انتخابی نشان ہے گھوڑا ہے. گھوڑا بھاگتا ہے, گھوڑا کچلتا ہے, گھوڑا دونوں ٹانگیں اٹھا کر چھاتی پر رکھ دیتا ہے. لہٰذا راجہ ریاض آج ان کی سٹیٹمنٹ میں دیکھ رہا تھا, ان کا یہ کہنا ہے کہ PTI کو بلے کا نشان مل گیا ہے, اب وہ میدان میں آئے. تو وہ تو میدان میں آئے گی, لیکن راجہ ریاض صاحب کے لیے بڑا مشکل ہو گیا فیصل آباد کے اندر اپنی ساکھ کو برقرار رکھنا. جو لوٹے ہوئے تھے, جنہوں نے تحریک انصاف چھوڑی تھی, جو سائیڈ لائن پر ہوئے تھے, آپ یقین مانے بہت سارے جنازوں کے اوپر یہ جاتے ہیں, لوگ کہتے ہیں ہم نے جنازے کو نہیں دفنانا جب تک لوٹا نہیں اٹھایا, اس لوٹے کو یہاں سے اٹھائیں. پرویز خٹک جہاں پر جاتے ہیں لوگ لوٹے لے کر باہر کھڑے ہو جاتے ہیں. محمود خان کی تو تباہی نکلی ہوئی ہے, اس کا بھرکس اس کے اپنے گھر کے اندر اپنے لوگ ناراض ہو گئے کہ جناب یہ آپ نے کیا کیا, یعنی اپنے گھر کے اندر ان کے بچے, یقین مانے کہ یہ ایک درست بات ہے کہ ان کے اپنے بچے, ان کے دوست ان کے گھروں میں نہیں جاتے. وہ کہتے ہیں بدنامی ہوتی ہے کہ لوگ پوچھتے ہیں آپ لوٹے کے گھر میں گئے تھے, یعنی اسکولوں میں نہیں جا سکتے ان کے بچے. آپ کو یاد ہوگا قاسم علی شاہ صاحب جب انہوں نے ایک استعمال ہوئے تھے اور انہوں نے ایک ہیرو بننے کی کوشش کی تھی اور عمران خان کے سامنے جا کر بہت ساری پلانٹڈ حرکتیں کی تھی, تو اس کے بعد وہ کہہ رہے تھے میرا بچہ اسکول جاتا ہے تو اس کے لیے بوالے جان بن گیا ہے, لوگ اسے ٹشو پیپر کہہ کر بلاتے ہیں, ٹشو بن گیا ہے. تو اسی طرح سے جتنے لوگ یہ لوٹے ہوئے تھے ان کے لیے عذاب بنا ہوا ہے, چونکہ جہاں پر بھی یہ جاتے ہیں لوگ انہیں اٹھا لیتے ہیں, یا پھر کوئی ویسے بھی یہ کہتا ہے وضو کرنے جا رہا ہوں, یہ سوچتے ہیں لوٹا لانے جا رہا ہے. تو لوٹا ان کے لیے ایک ایسی چیز بن گئی. مریم صاحبہ خود ماضی میں کہہ چکی ہیں, وہ کہتی ہیں لوٹوں کا استعمال باتھ روم میں ہوتا ہے, اور باتھ روم میں بھی لوٹا کس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. تو یہ لوٹے باتھ روم میں ہی سوٹ کرتے ہیں, لیکن آج انہوں نے لوٹوں کو گلے لگایا ہے. میاں صاحب نے لوٹوں کو گلے لگایا ہے اور لوٹوں کو ٹکٹ بھی دیے ہیں, اور لوٹا لڑے گا بھی. یعنی اندازہ لگائیں کہ کیسا مذاق ہوگا کہ جب لوٹوں کو شکست ہوگی. بہرحال الیکشنز اگر ہوتے ہیں تو یہ ون سائیڈڈ گیم پڑنے والی ہے, اور گیم بڑی خوفناک ہے. اس کے لیے میڈیا کا استعمال کیا جا رہا ہے, چند مخصوص صحافیوں کو جو ہم دیکھ رہے ہیں, تجزیہ کاروں کا. بیرسٹر منیر فاروق صاحب بھی لیڈ کر رہے ہیں, سہیل وڑائی صاحب بھی اس کے اندر موجود ہیں, اور مختلف اور بھی صحافی ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ سختی ہوگی, یہ ہوگا وہ ہوگا, یعنی مار دھاڑ کر کے تباہی نکال دی, کچھ عمر نکال کے مروڑ کے سب کو پھینک دیا ہے. اس کے بعد بھی کہہ رہے ہیں کہ مزید سختی ہوگی, اور پتہ نہیں اب کون سی سختی ہوگی. پاکستان کے 10 پرومیننٹ پولیٹیشین جو اس دفعہ آپ کو نظر نہیں آئے. بیرسٹر ملکہ بخاری, PTI سے ان کا تعلق تھا, لیکن سیاست سے کنارہ کشی, یہ بھی گرفتار ہوئی, اور اس کے بعد پریس کانفرنس, ان کی آنکھوں سے آنسو نکلے. بیرسٹر ملکہ بخاری ایک بہت ہی ہائیلی کوالیفائڈ شخصیت, ان جیسے لوگوں کے معاشرے شکر گزار ہوتے ہیں ویسٹ میں, ڈیولپڈ سٹیٹس میں. ان جیسے لوگوں کو ملکہ بخاری جیسے, چونکہ ایک کرزمیٹک پرسنالٹی, ہمبل ہیں, ڈیسنٹ ہیں, گڈ لکنگ ہیں, بیرسٹر ہیں, قوانین کو جانتی ہیں, دنیا کے ڈائنامکس کو جانتی ہیں, اچھا بولتی ہیں, اچھا دکھتی ہے. تو یہ اصل میں معاشروں کے ریپرزینٹیٹیوز ہونے چاہیے, لیکن انہیں سائیڈ پر کر دیا گیا, آنا میں, غصے میں, طاقت کے زوم میں, طاقت کے نشے میں. لہذا ملکہ بخاری آپ کو نہیں نظر آئیں گی. اگین اس کے بعد شری مزاری, اگین ٹیچر, ایک استاد جو رجیم چینج پڑھاتی رہی, ویری بگ پرسنالٹی, بڑی زبردست شخصیتیں, انہیں بھی سائیڈ لائن پر کر دیا گیا ہے. اس کے بعد علی نواز زبان, اسلام آباد سے, میرے پڑوسی بھی ہیں, یہاں پر ساتھ رہتے ہیں, واک شاک کرتے رہتے, لیکن کسی سے ملتے نہیں, کسی سے زیادہ ملتے نہیں, بات چیت نہیں کرتے. وہ بھی انتخابات کے اندر, دو کہ انہوں نے ان کی تصویریں آئی تھی جہانگیر خان ترین کے ساتھ, لیکن شامل نہیں. صداقت علی عباسی روتے ہوئے ماں کے ساتھ, وہ بھی شامل نہیں ہے. عمران اسماعیل کراچی سے, علی زیدی, انہوں نے بھی کہا آزاد نامزدگی جمع نہیں کروائے. شاہد خاقان عباسی, اگین ایکس پرائم منسٹر پاکستان, وہ بھی نہیں ہے. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب بھی نہیں ہے. جاوید ہاشمی صاحب, اگین سیزن پولیٹیشین, ڈکٹیٹرشپ کے خلاف سب سے زیادہ کھڑے ہونے والی شخصیت, وہ بھی نہیں ہے. اس کا مسرت چیمہ, اس کے بعد جمشید چیمہ, یہ بھی نہیں ہے. پھر جناب امجد نیازی نہیں ہے. یہ انتخابات نہیں. تو اور بھی بہت ساری شخصیات ہیں جو انتخابات کے اندر اس دفعہ آپ کو لڑتے ہوئی میدان کے اندر نہیں نظر آئیں گی. یعنی پوری ایک نئی قیادت, ایک نئی کھیپ ان انتخابات کے اندر انٹروڈیوس ہونے والی ہے.
پاکستان کے پولیٹیکل ڈائنامکس بدل گئے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.